الله الرحمن الرحيم ومحبيهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من جوم عداوتهم إلى الآن ومن الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فقد قال حسين بن علي عليه آلاف التحية والثناء إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما بل خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله وأريد أن أأمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي أمير المؤمنين صلوات بيجي خاندان فاطمة میرے عزیزو آج جس سلسلہ فکر کا آغاز چند دن پہلے ہوا بالکل اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو گئے وقت بہت کم ہے بہت ساری گزارشات ذہن میں تھیں کہ آج کے دن میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا لیکن اب مجھے لگ رہا ہے کہ باتوں کو ادھورا چھوڑنا پڑے گا اور کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ وقت کی کمی کے باعث انسان جب کوشش کر رہا ہوتا ہے تو ترتیب بھی بدل جاتی ہے باتیں بھی ادھوری رہ جاتی ہیں ابہام بھی رہ جاتا ہے اور انسان جو کچھ کہنا چاہ رہا ہوتا ہے وہ نہیں کہہ پاتا اور دل برداشتہ پھر ایک وقت پہنچ جاتا ہے جدائی کے پروردگار نے مزید توفیق دی اگر زندہ رہے تو عشرہ فاطمیہ میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اپنی گزارشات اگر پروردگار نے توفیق دی ابھی جو میں عرض کر سکا آپ کی خدمت میں کل جس نقطے پہ ہم پہنچے تھے سیرت الشہداء مدینہ سے جب چلے جس نے بھی پوچھا حضرت کہاں کا ارادہ رکھتے ہیں کیا فرمایا عراق کا لیکن کہاں گئے مکہ گئے اور دو چار دن مکہ نہیں رکے کہ چلیں گزرتے ہوئے نہ چار مہینے پانچ دن رکے میں نے کل آپ کی خدمت میں حضرت کے مکہ کے قیام کا ایک فلسفہ اور ایک حکمت عرض کی دوسری بات جو میں عرض کر رہا تھا وہ وقت تمام ہوا تو محرم کو جب حر ابن یزید الریاحی کے لشکر نے روکا تو اس کی کل تعداد 1000 ہے پھر 3 محرم کو 4000 افراد کا اضافہ ہوا 5 ہو گئے پھر 4 محرم کو 2000 اور آئے 7 پھر اس کے بعد سلسلہ بڑھتا چلا گیا لیکن سید الشہداء نے نہ 2 محرم کو تلوار اٹھائی نہ 3 کو نہ 4 کو نہ 5 کو میں اس بارے میں عرض کرتا گیا کل یہ وہی سیرت کا تسلسل ہے وہی سیرت جو ہمیں امیر المومنین علیہ السلام کی نظر آتی ہے وہ علی جس نے اس دروازے کو اکھاڑا جسے بیسیوں پہلوان مل کر کھولتے تھے اتنا بڑا دروازہ تھا وہ علی چند اوباشوں کے ہاتھوں اسیر ہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی اگر میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی صفات کا جائزہ لوں علی کے کمالات کوئی حد نہیں ہے انسان کے لیے قابل فہم نہیں ہے لیکن اگر میں یہ جائزہ لینا چاہوں کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شجاعت آگے ہے یا علی کا صبر آگے ہے تو پھر علی کا صبر آگے ہے علی کی شجاعت کو دنیا نے نہیں دیکھا لیکن جو علی کی شجاعت ہے پیغمبر نے فرمایا علی کے تعارف میں یہ علی کی شجاعت ہے کہ اگر پوری کائنات پورا عرب ایکا کر کے علی ابن ابی طالب کے مقابلے میں آ جائے علی دستبردار نہیں ہوں گے یہ علی کی شجاعت ہے اور تمام اسلامی جنگوں میں آپ نے دیکھا کوئی بھی جنگ علی ابن ابی طالب کے بغیر فتح نہیں ہوئی
اسلام کی تمام فتوحات کا سہرا ایک شخصیت کے سر ہے، باقیوں نے اپنا حصہ ڈالا، لیکن اساس بنیاد صرف علی ابن ابی طالب، شی علی، کہ جس کے سامنے اصلا دشمن آتے ہی اپنی ہمت چھوڑ دیتا تھا۔ عمر ابن عبدالوہاب جیسا شخص جو تنہا ہزار کے ساتھ مقابلہ کر سکے، یہ بھی بہانے بنانے پہ آ گیا حضرت کے والد بزرگوار کی نسبت سے۔ در حقیقت اس نے شجاعت دیکھ رکھی تھی، سن رکھا تھا بدر میں علی نے کیا کیا، احد میں علی نے کیا کیا، مگر کہیں آسمان سے نہیں آیا تھا، اسی حجاز کا رہنے والا تھا۔ وہ علی جو ٹوٹی ہوئی تلوار کے ساتھ ہزاروں دشمنوں کا مقابلہ کر سکتا ہے، اس کے سامنے ایک فرد جتنا ہی بہادر کیوں نہ ہو، یہ علی جو تمام اسلامی جنگوں کا فاتح ہے، جو جنگ بدر کا فاتح، احد کا، خندق کا، یہی علی جو ایک جنبش دست سے در خیبر کو فضاؤں میں اچھال دیتا ہے، قوت پروردگار کا مظہر۔ لیکن ایک دن اسی علی کے دروازے پر جب چند اوباش انسانیت سے گرے ہوئے افراد آتے ہیں، انہیں بھی پتا ہے علی کے مزاج کا، ورنہ جرت نہ ہوتی، جانتے ہیں آج علی تلوار نہیں اٹھائے گا، سب کو پتا ہے علی امام ہے، امام کا فریضہ دین کا تحفظ ہے، اب آگے بڑھے، گستاخی کی، گلے میں رسی ڈال دی، اور اب انسانیت قیامت تک اس ایک بات پہ روتی رہے۔ صاحب الغدیر علامہ امینی کا، اگر پروردگار میرا جی چاہتے اللہ مجھے ہزاروں سال زندگی دے، جنہوں نے اپنی زندگی کے کئی سال صرف کر کے یہ عظیم کتاب لکھی الغدیر، کئی جلدوں پر مشتمل دستاویز، ناقابل تردید بنا دیا، عارف تھے، فقیر تھے، بہت بڑی شخصیت، کہے کاش پروردگار مجھے ہزاروں سال عمر دے، کس لیے؟ تاکہ میں سہاروں پر، سہاروں میں بیٹھ کے علی ابن ابی طالب کی مظلومیت پر گریہ کروں۔ کائنات کا سب سے بڑا مظلوم علی، حسین ابن علی سے بڑے مظلوم، اول مظلوم عالم، امام حسین علیہ السلام سے متعلق خود دشمن فکر مند تھا کہ اب کہاں حضرت، کہ جب آخری لمحات تھے کہ ابھی کہیں ایسا تو نہیں، بالکل ساکت تھے، خاموش تھے، کہ پتہ نہیں حسین کے جسم میں جان باقی ہے، یہ جان باقی نہیں ہے، یہ دیکھنے کے لیے۔ دشمن نے کہا چلو خیام کی طرف حملہ کرو، صرف حسین ابن علی علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے۔ ایک مرتبہ جیسے سنا مشکل سے تلوار پہ کھڑے ہوئے، کہ خبردار میری زندگی میں خیمے کا رخ نہ کرنا، امام حسین کی مظلومیت عروج پر ہے، لیکن امام حسین کے سامنے آپ کی شہادت کے بعد آپ کی دختر کے رخسار پہ تماشے لگے، زندگی میں کسی کو جرت نہیں ہوئی۔ علی کائنات کا وہ مظلوم ہے جس کی زندگی میں اس کے حرم، اس کے ناموس کے رخسار پہ تماچا لگا۔ اس دکھ پہ انسانیت قیامت تک روئے تب بھی کم ہے، اس کے باوجود اتنا بڑا ظلم علی برداشت کرے، غیرت کا امام، مجسم غیرت، زہرا جیسی زوجہ، اور یہ ظلم ہو جائے، علی تحمل کرے، گلے میں رسی ہو، اوباش کھینچ رہے ہیں، علی خاموش ہیں، یہاں تک کہ علی ابن ابی طالب کی گلی میں رہنے والا ایک یہودی جو 10 سال سے رسول کو دیکھ رہا ہے مدینے میں، رسول کے کردار کو دیکھا ہے، رسول کی تعلیمات، قرآن سنا پڑھا، ابھی تک مسلمان نہیں ہوا، لیکن جیسے علی ابن ابی طالب کے گلے میں رسی دیکھی کہ کچھ اوباش اور آوارہ افراد علی کو کھینچ رہے ہیں، وہی کھڑے ہوئے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی بن اللہ۔ ابن عباس کہتے ہیں میں حیرت سے آگے بڑھا کہ یہ 10 سال سے مدینے میں رسول کو سنتا رہا، قرآن سنتا رہا، کلمہ نہیں پڑھا، آج کیا ہوا؟ کہ میں حیرت سے آگے بڑھا، میں نے پوچھا تب مسلمان نہیں ہوا، اب کیا دیکھا؟ کاش مجھے یقین ہو گیا، میں نے اس علی کو جنگ خیبر میں دیکھا تھا، جس کے سامنے کوئی سپاہی ٹک نہیں رہا تھا، دنیا علی کے سامنے دوڑ رہی تھی، اور اس علی نے جس طرح سے در خیبر کو اکھاڑا، یہ منظر کبھی میری نگاہوں سے اوجھل نہیں ہوتا، اتنی طاقت کا مالک علی اور چند آب و باشوں کے ہاتھوں اسیر بنا ہوا ہے، آج مجھے یقین ہوتا ہے یہ دین حق ہے،
اور یہی اس دین کا وسیع ہے، یہی اس دین کا نمائندہ ہے، یہی اللہ کی طرف سے بنایا ہوا امام ہے، ورنہ ممکن نہیں تھا۔ اتنی طاقت کا مالک علی صبر کرے، صبر کیا، یہ علی کی سیرت ہے۔ امام حسن مجتبیٰ وہی شجاعت ہے جو علی کی شجاعت ہے، اتنا صبر کیا کہ اپنے السلام علیک یا مذل المومنین کہہ کے سلام کرنے لگ گئے، اس کے باوجود صبر کیا، یہاں تک صبر کیا، اس لیے کہ جو بات امام حسن دیکھ رہے تھے کوئی بھی دوسرا نہیں دیکھ رہا تھا، اور امام حسن اپنے صبر کے نتیجے میں وہ کیفیت دکھانا چاہ رہے تھے کہ جو میں دیکھ رہا ہوں یہ بھی دیکھ لیں، پھر انہیں میری سلو کی حقیقت پتہ چل جائے گی، اور دکھایا۔ واقعا امام حسن یوں کامیاب ہوئے کہ باطل اور طاغوت کے چہرے سے جس طرح سے امام حسن کی بصیرت نے نقاب کو الٹا ہے، انسان انگشت بدندان ہے، یہ سب رے حسن مجتبیٰ کا نتیجہ ہے۔ اس لیے کہ سب لوگ مشکوک تھے، کیا فرق ہے یزید اور اس کے آبا و اجداد میں؟ کوئی فرق نہیں، صرف ایک فرق ہے، یزید فاسق ہے، فاجر ہے، جو کچھ تھا اس نے سامنے لے آیا، آبا و اجداد کا عقیدہ وہی ہے۔ اس بات پہ اگر ہمیں کوئی قتل کرتا ہے، کوئی مارتا ہے، کوئی ہمیں کافر قرار دیتا ہے، ہمیں کوئی باک نہیں ہے، ممکن نہیں ہے ہم کبھی بنو امیہ پر کمپرومائز کر جائیں، ممکن نہیں ہے کسی خوف سے، کسی ڈر سے ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ نہ کسی کو برا نہیں کہنا ہے، نہ ہم جانتے ہیں کردار بنو امیہ کیا ہے، کہیں پہ کفر ظاہراً آ رہا ہے، کہیں پہ کفر باطناً آ رہا ہے، کچھ مسائل ہوتے ہیں جب تقیہ ہوتا ہے، کچھ مسائل ہوتے ہیں جہاں انسان عفو درگزر سے کام لیتا ہے، سکوت اختیار کرتا ہے، کچھ چیزوں میں سکوت کا مطلب دین کی نفی ہے، اپنے وجود کی نفی ہے۔ جس دن پاکستان میں پاکستان کی شیعہ نے بنو امیہ کو تسلیم کر لیا کہ ہاں یہ ٹھیک تھے، انہیں کچھ نہ کہو، پاکستان میں اگر یہاں تک نوبت آ گئی کہ ہم زیارت عاشورہ سے کچھ نام مٹانا شروع ہو جائے، چھپانا شروع ہو جائے، یہ آپ کی خودکشی کے مترادف ہے، یہ اپنی موت پر دستخط کرنے کے مترادف ہے، ہر بات ہو سکتی ہے، یہاں نہ، ممکن نہیں ہے۔ یہ کام امام حسن مجتبیٰ نے کیا، اب تک وہی چہرہ جہاں اندر کفر تھا، شرک تھا، لیکن کیا ہوا، حسن مجتبیٰ تو حقیقت سے عارف ہیں، وہ اہل کوفہ جو دھوکے میں آ چکے ہیں، امام حسن کے صبر کا نتیجہ تھا۔ ایک مرتبہ نخیلہ میں سابات کے مقام پر جب کفر نے اپنے چہرے سے نقاب کو الٹا، سلو ہو گئی، اب لشکر کوفہ، لشکر سام سب اکٹھے ہیں، سب کی موجودگی میں جب تقریر کی، سب سے پہلے وہ چھ شرائط جو خود لکھوائی، پاؤں رکھا اوپر، یہ چیز امام حسن چاہ رہے تھے، امام حسن کامیاب ہوئے۔ اگر امام حسن مجتبیٰ یہ کام نہ کرتے، کبھی امام حسین اپنے حصے کا کام انجام نہیں دے سکتے تھے۔ اب امام حسین نے کام کیا، یہ سیرتوں کا تسلسل ہے، وہ علی کی سیرت، یہ حسن مجتبیٰ کی سیرت، یہ امام حسین کی سیرت۔ ایک عباس کافی تھا 1000 کے لشکر کے لیے؟ نہ، میں نے کہا جنگ کا جواز پیدا ہو چکا تھا، عمر ابن سعد کے آنے کے بعد پھر 9 محرم کو مسلسل فوجیں بڑھتی جا رہی ہیں، حسین جیسے جیسے یہ آتے رہتے ختم کر رہے، فرض کریں اگر ہم مان لیں، ورنہ میرا یہ عقیدہ ہے کہ اگر یہ 72 اکٹھے ہو جاتے، ایک کر کے نہ چاہتے، یہ ہزاروں کا لشکر ایک دن میں تمام ہو جاتا، بات ختم ہو جاتی۔ اگر آپ اس سے بھی دستبردار ہو جائیں، حسین ابن علی 2 محرم سے یہ سلسلہ شروع کر دیتے، جان اٹکی ہوئی تھی ابن زیاد نخیلہ میں بیٹھ کر لوگوں کی منتیں کر رہا تھا، قاصد دوڑا رہا تھا بصرہ سے، شام سے، جہاں جہاں سے فوجی اکٹھے ہو سکیں، کربلا میں شیر اکٹھے تھے، خدا کے شیر، علی اکبر کی شجاعت کم ہے؟ قاسم، ارزق، عمر ابن عبدالوہد 1000 کے مقابلے میں آتا ہے، اسی طرح سے اس ارزق جو شام سے آیا تھا، اس کو ابو الفضل عباس کے ایک شاگرد نے، جو جن کی سن ابھی 14 سال بھی نہیں ہوا، چشم زدن میں قاسم ابن حسن ابن علی نے ارزق کو حرف غلط کی طرح سے مٹا دیا، ہیبت تاری ہو گئی، کانپ رہا تھا لشکر، یہ معمولی باتیں، کیوں امام حسین نے یہ کام نہیں کیا؟
اس لیے کہ امام حسین اسی سیرت کا تسلسل ہے جو کام امام حسن نے کیا، جو کام علی ابن ابی طالب نے کیا، جو کام پیغمبر گرامی اسلام نے کیا. کیا اگر میں کم وقت میں سمیٹوں ایک جملے میں، امام حسین یزید کو ختم کرنے کے در پہ نہیں تھے، امام حسین یزیدیت کو ختم کرنے کے در پہ تھے. کتنے یزیدیوں کو مار لیں گے؟ یزیدیوں کو مارنا مسئلے کا حل نہیں تھا. امام حسین نے کربلا میں یزیدیت کو دفن کیا ہے. صلوات بھیجیے خاندان فاطمہ پر. یزید کو تلوار سے ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن یزیدیت کو کردار سے ختم کیا جا سکتا ہے. اور ہم نے ہر عصر میں اگر یزیدیت کا مقابلہ کرنا ہے تو پھر کردار کی تلوار استعمال کریں گے. جہاں سے ہماری ذمہ داریاں شروع ہو جاتی ہیں، جو بھی عزادار ہے، جو بھی محب حسین ہے، جو بھی عاشق حسین ہے، اس کی ذمہ داریاں بہت سنگین ہیں. سب سے پہلے علماء کا کردار ہے، پھر مومنین کا کردار ہے، اور سب سے بڑھ کر نسل حسین، وہ افراد جو محرم ہیں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے، میری مراد سادات، جو امام حسین کے وارث ہیں، مومن بھی ہیں، سید بھی ہیں. میں شرمندہ ہوں، میں بہت کچھ کہنا چاہ رہا تھا، آج میں چاہ رہا تھا کہ میں صرف سادات سے باتیں کروں، اولاد فاطمہ تو زہرا سے گفتگو کروں، اولاد علی و بطول اور اولاد حسن حسین سے بات کروں کہ ان کی ذمہ داریاں کتنی سنگین ہیں. کیوں پیغمبر نے فرمایا کہ اگر ایک عام شخص گناہ کرے گا تو اس کو اس گناہ کی ایک سزا ملے گی، ایک گناہ لکھا جائے گا، لیکن وہی کام سید کرے گا تو سزا دو برابر ہو جائے گی، اس کا گناہ دو برابر لکھا جائے گا. کیوں؟ ایک عام فرد اگر نیکی کرے گا اس کے لیے ایک نیکی لکھی جائے گی، اگر 70 ہیں مطلب 70 ہیں، لیکن اگر وہی کام سید کرے گا، پیغمبر فرما رہے ہیں، معتبر احادیث ہیں، دو برابر. کیوں دو برابر؟ اس لیے کہ پیغمبر کی آل کا تسلسل ہے. اگر اس کا اکرام واجب ہے، اس کی عزت واجب ہے، تو اس کے اس رتبے کی وجہ سے، سید ہونا شرف ہے، رتبہ ہے، تو جب رتبہ دیا جاتا ہے تو اسی کے ساتھ اتنی زیادہ مسئولیت بڑھ جاتی ہے، ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. پھر آج کے دور میں سادات کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ مقصد حسین میں، مقصد امیر المومنین کے تحفظ میں، بقا میں، نشر میں، اشاعت میں، قرآن کو دوبارہ زندہ کرنے میں، قرآن کو قید خانوں سے نکال کر زندگیوں میں لانے کے لیے کیا کردار ہے؟ ہم بہت نازک دور سے گزر رہے ہیں میرے عزیزوں، بہت عجیب صورتحال ہے. شخصی گناہوں کی معافی مل سکتی ہے، لیکن اگر ہمارا ایک کام، ایک عمل، ایک بات جس کے نتیجے میں حسین ابن علی کے مدرسے میں آنے والا، اس مکتب میں آنے والا اگر دل آزردہ ہو کے چلا جائے، چھوڑ دے، خدا حافظ کہہ دے، ہدایت سے محروم رہ جائے، اس گناہ کا کوئی ازالہ ممکن نہیں ہے. اگر جلوس عزام میں، مجلس کے اندر، اپنی عزاداری کے دوران ایک مومن کی سالنگاری سے، اس کی سستی اور غفلت سے ہر چیز مسلسل محفوظ ہو رہی ہے، سب کچھ دیکھا جا رہا ہے، سادات کی ذمہ داری ہے، مومنین کی ذمہ داری، کس طرح سے آنے والوں کا بانی مجلس نے کیا کرنا؟ عزت و توقیر، شان و مقام سب اپنی جگہ، لیکن جب کوئی آتا ہے مجلس سے، حسین کے لیے بچھ جائے، اپنی پلکیں جھکا دے، ان کے لیے استقبال کرے، انہیں عزت دے، شخصیت دے. اور پھر اپنی نجی زندگی میں، چاہے آپ آفس میں کاروبار کر رہے ہیں، ہماری ذمہ داریاں، یہ رسالت، یہ ذمہ داری ہمارے کندھوں پہ، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. وہ عالم، میں علماء کی بات کروں، بڑی بڑی شخصیتیں گزری ہیں، وہ صفے اول کے علماء، وہ عالم جس کا نام کبھی فراموش نہیں ہو سکتا، شیخ مرتضیٰ انصاری، جنہیں پہلے امام نے بھی سند دی اجتہاد کی، آخری امام نے بھی سند دی. اس وقت قوم حوزہ نہیں تھا، مرکز نجف تھا، اور قوم سے ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد ایک جوان طالب علم پہنچا نجف. نجف میں شیخ مرتضیٰ انصاری کا درس خارج چل رہا تھا.
وہ آیا بیٹھا شیخ مرتضیٰ انصاری کے درس میں، لیکن ایک بات سمجھ میں نہیں آئی. اس نے سوچا پہلا دن میں تھکا ہوں، شیخ کا بیان میرے لیے ایک نیا ہے، ابھی انس نہیں ہوا ان کے انداز سے، طرز گفتگو سے، طرز تخاطب سے، ان کے لفظوں سے مجھے مانوسیت نہیں ہے، دو چار دن میں ٹھیک ہو جائے گا. لیکن جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں کچھ پلے نہیں پڑ رہا، اب پریشانی بڑھنا شروع ہوئی. چونکہ بہت بالاتر تھا ان کا درس، پیچیدہ تھا. آج بھی ان کی لکھی ہوئی کتابیں رسائل مقاصد، مجتہدین اور فقہا کہتے ہیں کہ اگر کوئی طالب علم ہمارے سامنے آئے، انہیں حل کرے اور ہمیں یقین ہو جائے کہ ان کو یہ دونوں کتابیں سمجھ آ گئی ہیں، ہم اس کو اجتہاد کی سند دے دیں گے. جس شیخ مرتضیٰ انصاری، ان کے درس میں وہ طالب علم بیٹھتا رہا، کافی دن گزر گئے جب کچھ سمجھ نہیں آیا، اب پریشان ہو گیا. کچھ سمجھ نہیں آیا تو چلا حرم امیر المومنین، حضرت کی زری کے ساتھ لگ کے کھڑا ہو گیا، دعا مانگی، حضرت میں آپ کا مہمان ہوں، آپ باب مدینۃ العلم ہیں، آپ کے دروازے پر آ کر اگر میں علم سے محروم رہ جاؤں، حیف ہے، مجھ پر عطا کیجئے، میرا ذہن، میرا دل و دماغ کھول دیجئے. دعا مانگی اس نے، توسل کیا، اور توسل کے بعد اس کی دعا مستجاب ہوئی، خود اسے بھی لگا کہ اس کی دعا سنی گئی. اس لیے کہ جب یہ دعا مانگ رہا تھا تو کسی نے آ کر اس کے کان میں، کان کو پکڑ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کی. یہ سمجھ گیا کہ اسی ہستی نے تلاوت کی جس کے وسیلے سے خدا سے مانگ رہا ہے. اب بیتابی میں انتظار کر رہے کہ رات گزر جائے، صبح ہو جائے، درس میں جاؤں تو اس بسم اللہ کا اثر دیکھوں. کہ صاحب زری نے، امیر المومنین نے جو میرے کانوں میں بسم اللہ کہی ہے، اس کا اثر کیا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرے دن گیا، بیٹھا جا کے درس میں، وہ طالب علم جسے ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، اتنے دن گزر گئے، آج جیسے ہی جناب شیخ مرتضیٰ انصاری نے درس شروع کیا، یہ کھڑا ہو جاتے بار بار، شیخ مسئلہ سوال، وہ جواب دیتے، پھر یہ جواب کے اندر سے ایک اور سوال نکالتا، یہاں تک کسی کے سوال و جواب میں درس ختم ہو جاتا. دوسرا دن بے ہی نہیں، جیسے ہی وہ بیٹھے شیخ مرتضیٰ انصاری، اس نے وہی کام کیا. سات دن گزر گئے، مسلسل سات دن وہیں پہ بات رکی ہوئی ہے، سوال کا جواب، جواب کے اندر سے نیا سوال، پھر جواب، سوال و جواب میں دن گزر رہے. آٹھویں دن شیخ مرتضیٰ انصاری ممبر سے نیچے اترے، بجائے اس سے کہ وہ عقبی دروازہ مسجد کا جہاں سے گھر کی طرف چلے جاتے تھے، آج وہاں سے پہلی مرتبہ انداز الگ ہے، نہیں گئے. کیا کیا؟ ممبر سے اترے اور سیدھے اپنے ہزاروں شاگردوں کی صف کے سے گزرتے ہوئے اسی طالب علم کے پاس آئے، کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کان میں ایک بات کہی، بات کہی، کہہ کے آگے بڑھ گئے اور وہ طالب علم وہیں بیٹھ گیا، اور باقی سارے شیخ کے شاگرد اس کے گرد اکٹھے ہو گئے کہ پتہ نہیں شیخ کیا کہہ کے گئے، اس کو کبھی کسی سے بات نہیں کرتے ہیں، شیخ درس پڑھا کے چلے جاتے ہیں، وہ کون سی بات کہ اس کا رنگ چہرے کا زرد ہو گیا، وہیں بیٹھ گیا. سب اکٹھے ہوئے، کسی نے پوچھا بتاؤ شیخ مرتضیٰ نے تمہارے کان میں کیا کہا ہے؟ کہا شیخ مرتضیٰ انصاری نے میرے کان میں ایسی بات کہی جسے سوائے خدا کے اور ایک اور ہستی کے تیسرا کوئی فرق نہیں جانتا. کہا کیا کہا ہے؟ کہا مجھ سے یہ کہا ہے کہ مجھے درس پڑھانے دو، اپنے علم پہ اتراؤ نہیں، غرور علمی کا شکار نہ ہو جاؤ، مجھے میری باس آگے بڑھانے دو اور لوگوں کے درس کو متاثر نہ کرو، میرے سلسلے درس کو خراب نہ کرو. اس لیے کہ جس ہستی نے تیرے کان میں صرف بسم اللہ پڑھا ہے، اسی علی نے میرے کان میں پورے قرآن کی تلاوت کی ہے. یہ شیخ مرتضیٰ انصاری، پہلے امام اور امام زمانہ، جب تشریف لائے سائل کے انداز میں 40 سوال پوچھے، پیچیدہ مشکل سوال، شیخ مرتضیٰ نے 40 سوالوں کے جواب دیے، اور جب امام اٹھے تو فرمایا وقت کا امام گواہی دے کے جا رہا ہے، یا شیخ انت مجتہد الحق، بتحقیق تو مجتہد ہے. یہ شیخ مرتضیٰ انصاری، پہلے امام نے بھی سنن جاری فرمائی، آخری امام نے بھی. تقویٰ کا عالم کیا ہے، ایک الگ موضوع ہے، کتنے بڑے عارف ہیں، کتنے بڑے زاہد ہیں، علم کا معیار کیا ہے. یہی شیخ ایک بستی میں گئے، ایک قریے میں گئے، کیا عالم کی کیا ذمہ داری ہے، وقت کم ہے، بات سمیٹ رہا ہوں.
कुछ दिन में दोस्तों से बातें हो रही थी, बहुत कुछ बात हो वही भी थी, लेकिन मैं अब अर्ज नहीं कर पाऊंगा, शर्मिंदा हूं। ये शेख मुर्तजा एक करिए में गए, वहां के मोमिनी ने इस्तकबाल किया, बहुत इज्जत और एहतराम से लेके आए, मसनद पे बिठाया और अब अवाम बैठ गए। ये कितनी हसास जिम्मेदारी, क्या मकाम है। मैंने जो जुमले कहे थे शहीद मुतहरी के, इमाम हुसैन किससे मुतालिक, कि एक शख्स हुसैन की शहादत, एक शख्सियत हुसैन की शहादत, एक मकसद हुसैन की शहादत, कौन सी शहादत बड़ी है तीनों में से, और तीसरी शहादत मकसद की किसके हाथों से हो रही है। यहां आलिम की जिम्मेदारी कितनी सख्त हो जाती है, कितनी बड़ी रिसालत और जिम्मेदारी है। गए शेख बैठे, लोग एक कोने से उठता है, कोई सवाल करता है कुरान से जवाब देते हैं, कोई अकायद अकीदे से मुतालिक सवाल करता है, कोई सीरत से मुतालिक सवाल करता है, किसी इल्म से मुतालिक, जहां से सवाल होता है शेख जवाब देते हैं। उस इलाके में से जो आलिम थे, इलाकाई सतह पे जो वहां के मुकीम थे, वहां तबलीग कर रहे थे, बाकी लोगों ने जब सवाल किए तो वो भी मुखलिस थे, उन्होंने भी सवाल किया, कई सवाल पूछे पैदर पे, एक शेख ने जवाब नहीं दिया। अल्लाह बेहतर जानता, कोई भी आम फर्ज सवाल कर रहा है शेख जवाब दे रहे, सैकड़ों लोगों के सवालों के जवाब दिए, आलिम ने पूछा जवाब नहीं दिया। का खुदा बेहतर जानता। महफिल बर्खास्त हुई, अहले करिया से रुखसत हुए, गांव के बाहर करिए में बाहर जाके रुके और अपने खादिम को भेजा कि जो फुना आलिम जो मुझसे सवाल कर रहे थे उन्हें बुला के ले। उस आलिम को बुला के लाया गया, बिठाया, कि सुनिए वो आपने जो सवाल पूछे थे, पहले सवाल का ये जवाब है, दूसरे का ये जवाब है, तीसरे का ये जवाब है, चौथे का ये जवाब है, पांचवें का ये जवाब है। वो जवाब सुने तो कहा कि हजरत आपने इतनी जहमत क्यों की, अलग से बुला के बता रहे, वही बता देते। का अगर वहां बताता तो दीन का नुकसान हो जाता। कितनी अहम जिम्मेदारी है, शख्स की हिफाजत, शख्सियत की हिफाजत, सबसे बढ़कर उस मकसद की हिफाजत जिसके लिए शख्सियतें कुर्बान हो। कहा कि कैसे नुकसान हो जाती। कहा कि मैं तो मुसाफिर हूं, आज आया शायद दोबारा कभी ना हो, लेकिन आप वहां रह रहे हैं, उनके दरमियान जिंदगी गुजार रहे हैं, वो लोग आपकी बातें सुनते हैं, आपसे दीन लेते हैं, उनकी निगाह में आपकी कद्र है, अहमियत है, जब आप बात करते हैं आपकी बात को वो वजन देते हैं, अहमियत देते हैं। और अब जब आपने सवाल पूछना शुरू कर दिए, ये आपका खुलूस था, लेकिन अगर मैं उन सब अवाम के सामने उनकी मौजूदगी में आपको सवालों के जवाब देना शुरू कर देता तो अवाम है, उनके सोचने के खास अंदाज है, वो ये सोचते कि ये हमारा आलम तो बिल्कुल ही बेचारा है, इसे तो कुछ नहीं पता, और ये जो बाहर से आए ये बहुत बड़े आलिम है। मैं जवाब देके चला जाता, लेकिन लोगों के जहनों में आपकी शख्सियत का गिराफ नीचे आ जाता, और आपकी शख्सियत का गिराफ नीचे आने से आपका नुकसान नहीं था, दीन का नुकसान था, कि फिर लोग आपकी बात पर तरतीब असर ना देते, अहमियत ना देते, और आपकी बातों को गैर अहम, की इतने बड़े आलिम नहीं है, शायद गैर जिम्मेदाराना बातें कर रहे। तो यूं दीन पर अमल करने का यह सिलसिला कमजोर पड़ जाता। आलिम की जिम्मेदारी बहुत हसास है मेरे अजीजों। बहुत सारी बातें थी जो मैं अर्ज करना चाह रहा था, बड़ी जसारतें थी जो मैं अजहन में लेके आया था। आजान की आवाजें बुलंद हो गई, शर्मिंदा हूं। सबसे बढ़कर मेरे अजीजों, तकरीम एक मोमिन की इज्जत जो सफे अजा पे आता है, हमें कितना खलीक होना चाहिए, हमें कितना मिलनसार होना चाहिए। हमारे रवैये से अगर किसी मोमिन का दिल दुखे और वह सफे अजा से आजुर्दा चले जाए, ये हिदायत का दरवाजा बंद हो जाए, ये बहुत बड़ा नुकसान है मेरे अजीज को, इसकी तलाफी नहीं। शायद ऐसा अमल करके हम सैयदा की शिफात से महरूम रह जाए। किसी के जाहिर पे ना चाहिए, इसने ऐसा लिबास पहना हुआ है, इसके चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, ये जाहिर बीन नहीं होना चाहिए। वक्त खत्म हो गया, लेकिन अब देखिए बातें सारी अधूरी रह जाएंगी। मैं एक जुमला और अर्ज कर देता हूं, इस्माइल बेनमाज, नाम सुना है, कब्र मशद में जाए, किसी मशदी से पूछिएगा तो आपको उनकी कब्र पे ले जाएगा,
اسماعیل بے نیاز بے نماز کہ اب بھی ان کو بے نماز کہتے ہیں؟ کون ہے؟ ظاہر سے دھوکہ نہ کھائیے گا کہ امامہ پہنا ہوا ہے، داڑھی بڑی ہے اور تسبیح ہے اور سجدے کا نشان ہے، نہ کبھی کبھی لباس کے اندر کوئی بھی مجھ جیسا گنہگار بھی تو پہن کے آ سکتا ہے، ظاہر سے متاثر نہیں ہونا، اور کسی کو اگر دیکھ لیں اس کی ظاہری کیفیت رائے قائم نہیں کرنی ہے۔ ہماری ذمہ داریاں کس نگاہ سے دیکھنا ہے، کیا انداز ہونا چاہیے؟ آگے شہریاری کرب سے گئے، ارادہ کیا گرمیاں ہیں، ایک مہینہ میں گزاروں گا حرم امام رضا میں، مشہد میں۔ اب لاہور سے بھی دوست تشریف لائے ہوئے ہیں، ان کا بھی طریقہ یہی ہے کہ گرمیوں میں مہینے بھر کے لیے چلے جاتے ہیں زیارات کے لیے، تو وہ بھی کرب سے چلے گئے، ایک رقم اپنے لیے تیار کی، 30 دنوں کے لیے خرچ، اپنا سامان لیا، چلے گئے۔ پہلا دن گزرا، دوسرے دن وہ کسی نے ان کی جیب مار لی، گر گئے پیسے، اب پریشان کہ 30 دن کا قصد کر کے آیا تھا، واپس گھر بھی جانا ہے، اب جہاں پہ رہ رہا ہوں، رہائش، کرایہ، کھانا پینا، اخراجات، کیا کروں؟ خوددار آدمی تھے، کہا میں کسی سے نہیں مانگوں۔ امام رضا کے حرم میں چلے گئے، زری کے پاس بیٹھے، کہا حضرت آپ سے، اور آپ کو پتا ہے میرے پاس کچھ نہیں ہے، شام کھانے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے، اور میں نے یہاں بے دخل ہو جاؤں گا، مگر وہاں کرایہ بھی دینا ہے۔ وہی بیٹھا رہا کہ اب جاؤں گا کیا کروں گا، پریشان آنکھ لگی اس کی، امام خواب میں آئے، امام ہشتم، اور کہا کہ کل صبح باب الساعت سے جو پہلا فرد دروازے سے اندر داخل ہو، جا کے اس سے مل لینا، سلام کہنا، اس کو اپنی مشکل بتا دینا۔ یا توجہ فرمائی۔ اب گیا، جیسے خواب میں اشارہ ہوا چلا گیا۔ یہ استاد آیت اللہ حرم پناہی بزرگ، بہت بڑے عارف ہیں، یہ واقعہ انہوں نے سنایا، انہوں نے بیان کیا، وہ راوی کہ آگے شہریاری ان کے دوست تھے، انہوں نے ان سے ذکر کیا، آگے حرم پناہی بیان کر، کہا کہ چلا گیا، جا کے دیکھا تو اتفاق سے جب دروازے سے پہلے، سب سے پہلے کون آ رہے ہیں؟ اسماعیل بے نماز۔ مشہور تھا کہ یہ نماز زیارت کے لیے روز آ جاتے ہیں، صبح بھی شام بھی امام رضا کی زیارت باقاعدگی سے کرتے ہیں، کسی نے ان کو نماز پڑھتے نہیں دیکھا۔ تو انہوں نے سوچا بھائی اس بے نماز سے کیا مانگے، تو چلے نہیں، اگر شہریاری نے نہیں طلب کیا، پھر دوبارہ جا کے مانگا، کہا امام میں مجبور ہوں، کھانے کے لیے کچھ نہیں، وہ بچی کچھ روٹیوں کے ٹکڑے تھے، جا کے کھا لیے، بھوک کا بھی غلبہ ہونے لگا۔ امام نے دوبارہ جب رات میں سویا تو خواب میں آئے، کہ جو بندہ پہلے آئے باب و ساز سے اسے اپنی حاجت مانگ لے، دوسرے روز بھی اسماعیل بے نماز۔ اب کہ جب امام نے کہا ہے تو چلو، چل کے آگے سلام کیا، انہوں نے گرم جوشی سے سلام کا جواب دیا، انہوں نے اپنی مشکل بیان کی، تو جیسے پہلے سے کسی کو بس چیز تیار، کہا یہ لے لیجیے، گنے تو وہی جتنی رقم ضائع ہوئی تھی، کھوئے تھے وہ رقم، لیکن ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ کا جب یہاں قیام ختم ہو جائے، جس دن جانا ہو تو مجھ سے مل کے جائیے گا، مجھے بتائیے گا۔ جناب اسماعیل نے کہا۔ 30 دن پورے ہو گئے، وہ رقم سارے اپنی ضروریات پوری کی، جانے لگے، بتایا ان کو، تو اب انہوں نے چلے جہاں ان کا قیام تھا مسافر خانے سے، سامان اٹھوایا اور ساتھ لے کے ایک ایسی سمت چلے گئے جہاں ویرانی سی تھی، سیڑھیاں تھیں، کہا میرے پیچھے وہ کہ میں ڈرا کہ کہاں لے کے جا رہے ہیں مجھے، بندہ گھبرایا، لیکن کوئی بات نہیں۔ تو اس کے بعد میں تھوڑا سا اظہار بھی کیا، بھائی آپ مجھے کہاں لے کے چل رہے ہیں، کہ بس آ جائیں کوئی نہیں۔ پھر کہا کہ ذرا آپ آنکھیں بند کر لیجیے، اور اس کے بعد میں نے دیکھا کہ زمین سمٹنا شروع ہوئی، اور میں تیول عرض کر رہا ہوں، یہاں تک کہ جب ہم پہنچے چند دموں کے بعد تو ایک باغ تھا، اور وہاں بیٹھے تھے، مجھ سے کہا کہ ذرا چائے تو پلا دیجیے، اور میں وہیں پہ اپنی اس سامان میں سے کیتلی وغیرہ نکال کے اور وہ آگ روشن کی، تو میں نے محسوس کیا کہ جگہ مجھے دیکھی ہوئی لگ رہی ہے، میں نے غور کیا کہ تو وہی باغ ہے، کرج میرا اپنا ذاتی، چند لمحوں میں شخص نے مجھے پہنچایا۔ بس مختصر کروں، آزان کی آوازیں بلند ہوگی،
کہا دنیا تو آپ کو اسماعیل پہ نماز کہتی ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ روایت تفصیلی ہے، بس میں ایک جملہ عرض کروں، کسی کے ظاہر سے دھوکہ نہ کھائیے گا۔ کہا ٹھیک ہے، کوئی مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھے تو مجھے نمازی سمجھے۔ جب اتنا مرتبہ ہے کہ جب رقم دی تو نہ کم نہ زیادہ، اور مجھے آپ چند لمحوں میں مشہد سے خراسان سے کرج پہنچا رہے ہیں، میرے اپنے گھر مستقر، تو پھر دنیا یہ سمجھتی ہے؟ کہ وہ ٹھیک سمجھتے ہیں، دیکھتے نہیں ہیں بیچارے، اس لیے۔ کہ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ کہ اس لیے کہ میری اکثر نمازیں امام زمانہ کے پیچھے ادا ہوتی ہیں۔ میرے عزیزو، آخری مجلس سے باتیں ختم ہو گئیں، خود سوچئے گا کیا ربط ہے امام زمانہ، آج کا حسین بھی تنہا ہے، جو القاب امام حسین کے الوتر المودور جا کے زیارت دیکھیے، امام زمانہ کے لیے بھی یہی الفاظ ہیں، بہت عمیق ربط ہے باپ اور بیٹے کے درمیان۔ 3 شعبان کو جب امام حسین دنیا میں آتے ہیں، کیا حکم ہے؟ امام زمانہ کی زیارت پڑھو۔ 15 شعبان کو جب امام زمانہ دنیا میں تشریف لاتے ہیں، کیا حکم ہے؟ امام حسین کی زیارت پڑھو۔ امام حسین بھی اپنا مرکز کوفہ کو بنا رہے ہیں، کربلا سے کوفہ جانا چاہتے ہیں، امام زمانہ کا ظہور بھی رکن و مکان کے درمیان، مقام کے درمیان ہوگا، لیکن مستقر کسے قرار دیں گے؟ کوفہ کو قرار دیں گے۔ امام زمانہ کے ظہور کا دن بھی روزے عاشور ہے۔ عجیب ارتباطات ہیں، علماء نے مستقل کتب لکھی، ایسا نہ ہو کہ ہم آج کے حسین سے دور رہ جائیں۔ میرے عزیزوں، آج یہ لمحات، بہت کم وقت رہ گیا، یہ توبہ کے لمحات ہیں، ارادہ کرنا ہے، کوشش کرنی ہے، ایسا نہ ہو کہ عشر محرم گزر جائے اور ہم آج کے حسین کے ہاتھوں تک اپنے ہاتھ نہ پہنچا سکیں۔ مغفرت کے لمحات ہیں، توبہ کے لمحات ہیں، آئیے آقا امام زمانہ کو اس بی بی کا واسطہ دیتے ہیں جس کا نام لے کے زیارت ناحیہ میں آقا خون کے آنسو بہا رہے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں، میرا سلام ہو اس 4 برس کی بچی سکینہ جس کے رخساروں کی رنگت کربلا سے لے کر شام تک مسلسل تبدیل ہوتی رہی۔ کتنے ظلم پڑے اس ایک بی بی پر، واقعاً عقل حیران ہے، کون سا ظلم ہے جو سکینہ بنت حسین نے کربلا میں نہیں دیکھا، کوفہ میں نہیں دیکھا، شام میں نہیں دیکھا؟ یہ جملے مقتل نگاروں کے، کہ اگر دیکھا جائے کہ کربلا میں سب سے زیادہ مصائب کس پر آئے، جواب دیا جو بعد میں شہید ہوا اس کی مصیبت زیادہ ہے اس شہید کی نسبت جو پہلے چلا گیا۔ پھر کہا سارے شہیدوں کی مصیبت ایک طرف اور ایک ایک قیدی کی مصیبت ایک طرف، اور پھر سارے قیدیوں کی مصیبت ایک طرف، اور حسین کی ننی بیٹی سکینہ کی مصیبت، خود سوچئے، یہ 4 برس کی بچی، 3.5 برس کی بچی، اتنا بغض تھا شمر کے دل میں اس بی بی کے لیے اور آپ کے بابا حسین کے لیے۔ میں نے شام غریبہ کی مجلس میں عرض کیا، کیا ظلم کیا آقا حسین پہ؟ اس شقی نے باپ کو بھی تماچے مارے ہیں، اس شقی نے بیٹی کو بھی تماچے مارے ہیں، بہت کینہ تھا، بہت دشمنی تھی، اس لیے 11 محرم کو جب سوار کرنے کی باری آئی، باقی بچوں کو اپنی ماؤں کے ساتھ سوار کر دیا، ایک بچی کو کسی اور کے ساتھ سوار نہ کیا، نہ بھیا سجاد کے ساتھ، نہ پھوپھی سکینہ کے ساتھ، نہ ماں ام رباب کے ساتھ، تنہا سوار کیا، تنہا سوار کیا۔ اور پھر جب شہزادی زینب نے کہا کہ یہ بچی تو کبھی محمل پر اکیلے سوار نہیں ہوئی، بے کجاوا اونٹ کی پشت پر تنہا کیسے سفر کر پائے گی؟ کہ کچھ نہیں ہوگا، میں اس بچے کے پاؤں باندھ دیتا ہوں۔ ایک پاؤں کے ساتھ رسی باندھی اور اونٹ کے نیچے سے گزار کر رسی کا دوسرا سرا حسین کی اس یتیم بیٹی کے دوسرے پاؤں کے ساتھ باندھ دیا۔ یوں یہ بچی سفر طے کر رہی ہے۔ بس مختصر کروں، ایک مرحلے پر پہنچ کر یہ قافلہ رک گیا،
جب اچانک رکا تو شمر غصے میں اپنے سپاہیوں کے پاس پہنچا کہ میں نے کہا تھا میری اجازت کے بغیر کہیں نہیں رکنا، پھر کیوں رکے ہو؟ کہ کیا کریں، مجبوری ہے۔ کہ کیسی مجبوری؟ کہ یہ سر حسین جو ہم نے اٹھایا ہوا ہے نیزے پر، یہ نیزہ زمین میں گڑ چکا ہے اور اب ہم اٹھاتے ہیں مل کر، کسی سے نہیں اٹھ رہا، اس لیے رک گئے۔ دشمن ہے شمر لیکن جانتا ہے کہ حسین کے سر کو کیسے چلا سکتا ہوں۔ یہ نہیں کہا کہ کچھ اور سپاہی مل جاؤ سب مل کے اٹھاؤ، نہ، کہا میں جانتا ہوں میں ابھی حسین کے سر کو چلاؤں گا۔ اس شقی نے تازیانہ لیا اور بڑا سید سجاد کی طرف، اور پوری طاقت سے آقا کی پشت پر اس نے تازیانے برسانا شروع کیے، یہاں تک کہ جب سید سجاد کی پشت سے خون جاری ہوا زمین پر گرنے لگا۔ امام خاموش ہے۔ ایک مرتبہ جب یہ مار مار کے تھک گیا، سید الشہداء نے اپنا حضرت نے چہرہ اٹھایا، امام سجاد نے سید الشہداء کے سر اقدس کی طرف دیکھا، کہا بابا اور کچھ نہیں پوچھوں گا، بس رکنے کی وجہ بتا دیجئے، کیوں ٹھہرے ہیں؟ ایک مرتبہ لبہائے حسین میں جنبش پیدا ہوئی، کہ سجاد میری بیٹی سکینہ پیچھے جنگل میں گر چکی ہے اور جب تک سکینہ نہیں آئے گی حسین آگے نہیں بڑھ سکتا۔ جیسے یہ آواز سانیہ زہرا کے کانوں سے ٹکرائی، ایک مرتبہ بی بی نے خود کو اونٹ کی بلندی سے گرایا اور پیچھے جنگل کی سم دوڑنا شروع کیا۔ آواز دے رہی ہے، اینا بنتی یسو کہنا، اینا بنتی یسو کہنا، ارے میری بیٹی سکینہ کہاں ہے؟ آوازیں دے رہی ہیں لیکن جواب نہیں آ رہا۔ ڈھونڈتے ہوئے جھاڑیوں کے درمیان سانیہ زہرا نے کیا دیکھا؟ ایک بی بی ہے، نقاب پوش خاتون، جس کی گود میں سکینہ سر رکھ کر سو رہی ہے۔ سانیہ زہرا حیرت سے پڑی، سکینہ کو نہیں اٹھایا، تعجب سے پوچھا، جب ساری دنیا ہماری دشمن ہے تو آپ کون ہیں؟ اور یہ بچی عاشور سے لے کے اب تک نہیں سو سکی، نہ میرے پاس سوئی، نہ ماں کے پاس، نہ کسی اور خاتون کے پاس، کس طرح سے آپ کی گود میں سو گئی ہے؟ ایک مرتبہ اس بیوی نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹایا، کہا رے زینب پہچانو، اگر میری گود میں نہیں سوئے گی تو پھر کس کی گود میں سوئے گی؟ ارے یہ وہی گود ہے جہاں سکینہ کا بابا حسین سویا کرتا تھا۔ اللہ علیہ نت اللہ اللہ الظالمین۔